بجلی کی قدر۔ عائشہ اور ماریہ دونوں بہنیں ہونے کے ساتھ ساتھ دونوں ایک دوسرے کی بہت اچھی دوست بھی تھیں۔ دونوں بہت ہی با اخلاق اور شریف لڑکیاں تھیں۔ دونوں ایک ہی کلاس میں پڑھتی تھیں۔ ہمیشہ اپنے والدین کا کہنا مانتی۔ یہ خود بھی دونوں بہنوں میں موجود تھیں۔ لیکن ماریہ کی ایک عادت بہت بری تھی۔ وہ جب بھی کوئی بجلی سے چلنے والی چیز استعمال کرتی تو اس کا سوئچ آن ہی رہنے دیتی۔ ایک دفعہ ماریا ٹی وی دیکھ رہی تھی تو اچانک بجلی چلی گئی، لیکن ماریا نے ٹی وی کا بٹن بند نہیں کیا اور گھر پر دوسرا کام کرنے میں مصروف ہو گئی۔ جیسے ہی بجلی آئی تو ٹی وی خراب ہو گیا۔ اس طرح اس نے ایک ایک کر کے گھر کی کئی چیزیں خراب کر دی۔ ایک دفعہ چاند رات کو جب ماریا نے اپنے کپڑے استری کر لیے تو سوئچ آن ہی چھوڑ دیا۔ بہت زیادہ وقت گزرنے کے ساتھ استری گرم ہو گئی اور اس کے بعد عائشہ اپنے کپڑے استری کرنے آئی۔ اس نے جیسے ہی استری کپڑوں پر رکھی تو اس کا ایک کا نیا جوڑا جل گیا۔ یہ دیکھ کر عائشہ رونے لگی کیونکہ اس کے پاس ایک کا جوڑا ایک ہی تھا۔ ماریا کو جب اس بات کا پتہ چلا تو وہ عائشہ سے معافی مانگنے لگی۔ اچانک ان کے کمرے میں ان کے ابو آ گئے۔ انہوں نے دونوں کی باتیں سن لی تھی۔ ابو نے ماریا سے کہا کہ اب معافی مانگنے سے کچھ نہیں ہوگا، تمہیں سب سے پہلے اپنی بری عادت ختم کرنا ہوگی۔ ان کے ابو نے کہا، کتنے دیہات ایسے ہیں جہاں بجلی نہیں، اگر ہم بجلی کی بچت کریں گے تو گاؤں کے لوگوں کو بھی بجلی میسر آ سکتی ہے۔ پاکستان میں جتنے بھی کارخانے ہیں وہ بجلی سے ہی چلتے ہیں اور آج کل بجلی کے نہ ہونے سے گھنٹوں کام بند رہتا ہے۔ اس وجہ سے مہنگائی بھی بہت بڑھ گئی اور بجلی تو بار بار جاتی ہے، اس کے باوجود بھی اتنا زیادہ بل آتا ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ اب ہم نے بجلی کی قدر کرنی چھوڑ دی ہے۔ اگر ہم بجلی بچائیں گے تو نہ صرف بل کم آئے گا بلکہ مہنگائی میں بھی کمی ہو جائے گی۔ اس لیے ہمیشہ بجلی کی قدر کرنی چاہیے اور بجلی کو کبھی بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ یہ سن کر ماریا بہت شرمندہ ہوئی۔ اس نے عائشہ اور ابو سے معافی مانگی اور عہد کیا کہ وہ پھر کبھی بھی بجلی ضائع نہیں کرے گی بلکہ ہمیشہ بجلی کی قدر کرے گی۔